رب کم کے مرو تو خبر نبی سے کرزی جو جنازو ہی نہ پڑے نٹھاو پرابا پنچل پیا ہتا چنچی پہ منی مولو چڑھی پیسہ دے ماں مولوی آیا پو چڑھی چاجے لا بیٹا ہوٹل تے تے چاہ جے پیسن کا اوں تو نٹھاو پرابا حق نماز پڑھو نہ پڑھو تہا جی مرضی خدا موچڑا آنندو کلا 5 روپے نہ جنازو چار تھی وجے پھول میں تیل نہ کجو نبی سے جنگے بدل نہ دیلا موتیا حضور دی نیانی وفات صحابی باہر اچھی ملے حضور پوچھو مجھے نیانی دی خبر ہے یا رسول اللہ بدل دے ماں قبرستان میں سامنے بچا پورا نہیں نبی سے کہا سیدھا قبرستان حضرت عثمان چلے یا رسول اللہ اجازت ہوتی ہے تو مٹی ہٹائیں تا منہ سس فرمایا ڈھکے چھڑیو سے دفنائے چھڑیو مٹی وچھی چھڑیو ماں محمد قیامت میں پنج نیانی جو منہ سبحان اللہ سبحان اللہ جنازہ تیار کرنے دفنائے میں دیر نہ کجو آخری دھکو تو ہناوا آخری نیانی پوتو بڑو تھی بڑی پڑھا